سنتنا عندي جتنے بزرگ عزیز حال گیا دبوت کر گئے مالک اس پاک کا ذکر و ثواب تمام دے روح میں پہنچا تمام دیا قبر روشن تمام فرما گناہ نے سگیرا کر دیا معاف فرما مالک جتنے عزدار تیرے عاشق حسین و مظلوم سمجھ کے رو منائے مالک انہ تمام دے رزق عزت بخت اضافہ فرما اگر کوئی بیمار ہے تو صحت کام نوازل عطا فرما اگر کوئی بے اولاد ہے تو فرزند دے صالح عطا کر اگر کوئی بے گھر ہے تو واسطے مظلوم میں کربلا دے جڑے کردا کر مالک اس وقت تک جتنے عزدار تیرے عاشق حسین و مظلوم سمجھ کے اس پاک ذکر ٹورا ہے مالک انہاں تمام نو اتنا وسیع رزق ادا کر جو کسی دنیا دے بندے دے محتاج نہ ہو مالک اس نازک دور تے شریف دی عزت محفوظ رکھ جتو قائم دے ظہور تعجیل فرما مذہب حقام ترقی عطا فرما مروز معاشر دامن پنیت گرم ہو گیا تصاحب مقدم دور لمبا صلی علی محمد و آل محمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری عصمت و اسلام حسینیت یزیدیت پانچ بارہ چودہ دے دشمن تے لعنت چودہ کربلا دے قاتلاں تے لعنت کلفز غلام تے لعنت دشمنان اسلام تے لعنت صلوات باواز بلند پڑھو جی اللہ میں بسم اللہ کرنا رات کافی گزر گئی تھوڑے وقت چ مکمل نوکری مالک تھوڑی زندگی کرن میرے بعد میرا عزت نویر بھائی عامر عباس ہمسر مالک سونے مدا خان نے بس ذکر پاک دی ابتدا ان سطرہ تو رسول جے کو وسیع بنایا جے بھول گیا ہے تے آفری نہیں رات کافی ہو گئی میں تھوڑے وقت مکمل مجلس پڑھنی ہے کوئی بندہ چنگا کرے جی میں بسم اللہ کرنا کوئی چنگا کرے بندے انہوں بھی آخ دن بھی آفری نے تے کوئی وہ متبادل بیڑا چیک کرے بندے انہوں آخ دن بھی تینوں بھی آفری نے آفرین دونوں ہوندی ہے مگر وہ آفرین وکری وکری ہوندی ہے چلو میں تم سناوا چاہ بھی کیویں ہوندی ہے رسول جے کو وسیع بنایا ہے جے بھول کے آئے تے آفرین آئی رسول جے کو وسیع بنایا ہے جے بھول کے آئے تے آفرین آئی سچیاں دا در چھڈ کے کوڑے آتے جے ڈول گیا آئے تے آفرین آئی سچیاں دا در چھڈ کے کوڑے آتے جے ڈول گیا آئے تے آفرین آئی نہیں پیار حیدر دے نال کرنا نہیں پیار حیدر دے نال کرنا جے تول گیا ہے تے آفرین آئی علی دا دشمن تے کتا ہوندا ہے جے کھل گیا ہے تے آفرین آئی ماشاءاللہ اے میں صدق میں بسم اللہ میں صدق میں بسم اللہ سرکار میں نوکر امام حسین دا ذکر گواہ جے اے تھوڑے جہ وقت کوئی اتنی ایک داداں اتنی ایک واہ واہ اتنی ایک بلے بلے ہو گئی بھائی ہوں حسرت ہی نہیں رہی تھوڑے وقت مالکاں کوئی وکھرا جہا ترس کیتا بھائی عامر عباس انصر مالکاں دے بڑے اچھے مدہ خان پورے ملک جنہوں نے مالکاں عزت دیتی ہوئی ہے وہ واہ واہ تے بلے بلے والی حسرت ہی نہیں رہی مقصد تہاڈے کولوں دعا لینا رسول جے کو وسیع بنایا جے بھول گیا ہے تے آفرین آئی سچیاں دا در چھڈ کے کوڑیاں تے جے ڈل گیا ہے تے آفرین آئی نہیں پیار حیدر دے نال کرنا جے ڈل گیا ہے تے آفرین آئی علی دا دشمن تے کتا ہوندا ہے جے کھل گیا ہے تے آفرین آئی واہ واہ میں کچھ نہیں آکھنا یہ رو کر چلا مالک جنت دے حسن حسین دوویں مالک جنت دے حسن حسین دوویں سر غیراں دے در کیوں جھکائی جانا ہے مالک جنت دے حسن حسین دوویں سر غیراں دے در کیوں جھکائی جانا ہے او جڑے آپ محتاج نے جنتاں دے تو انہاں نوں گل نال لائی جانا ہے
ਕਿਉਂ ਆ? ਜਿਹੜੇ ਆਪ ਮੁਹਤਾਜ ਨੇ, ਬਾਬਾ ਖਾਲਿਦ ਨਕਵੀ ਸਾਹਿਬ ਕਿਬਲਾ, ਜਿਹੜੇ ਆਪ ਮੁਹਤਾਜ ਨੇ ਜਨਤਾ ਦੇ, ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਨਾਲ ਲਾਈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, 5-12 ਦਾ ਅੱਡਾ ਕਰਾਸ ਕਰਕੇ, 5-12 ਦਾ ਅੱਡਾ ਕਰਾਸ ਕਰਕੇ, 11 ਗੋਣਾ ਤੂੰ ਐਵੇਂ ਲਵਾਈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਅੰਨੇ ਵਾਹ ਡਰਾਈਵਰਾ ਦੀਨ ਦੀ ਆ ਗੱਡੀ ਦੋਜ਼ਖ ਰੋਡ ਪਜਾਈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਨਾ ਗਈ ਮੰਜ਼ਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਇੱਕੋ ਵਧਾ ਹੋ ਜਾਈ। ਮੈਂ ਸਦਕਿਓ, ਮੈਂ ਗੰਟਾ ਪੜ੍ਹਾਂ ਅਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਮੇਰਾ ਗਾ ਰਹੇ, ਮੈਂ 10 ਮਿੰਟ ਪੜ੍ਹਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਚਲਾ ਦੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਸਵਾਦ ਜਿਹਾ ਬਣਾ ਕੇ, ਹੋਰ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਬੇਸ਼ੇਸ਼ ਅਤੇ ਯੇ ਵੋ ਅਤੇ ਫਲਾਂ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਛੱਡ ਕੇ ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਵਧਾਉਣੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ? ਸਲਵਾਤ ਰਲ ਕੇ ਪੜ੍ਹੋ, ਮੈਂ ਸੁਣਾਵਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਜੀ। ਸ਼ੈਤਾਨ ਲਈ ਰਜੀ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ, ਸਲਵਾ ਸਲਾਮ ਵਾਲਾ ਅਸ਼ਰਫ ਲੰਬੀ ਆਏ ਵਾਲੀ ਸਲੀਮ ਲਜ਼ੀ ਕੀ ਲਫੀਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਵਮਾ ਅਸਲ ਕੈਲਾ ਰਹਿਮਤ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ ਸਲਵਾ ਮਸਜਿਦ ਕੀ ਚਟਾਈ ਪੇ ਪੜੇ ਰਹਤੇ ਹੈਂ ਦਿਨ ਰਾਤ, ਮਸਜਿਦ ਕੀ ਚਟਾਈ ਪੇ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਹੋਵਾਂ ਜੀ, ਇੰਨੀ ਕੁ ਦੇਰ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਜੀ, ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਕਰਨ। ਅੱਛਾ, ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਬੈਠੇ ਜੀ, ਕਮਾਲ ਬੈਠੇ ਜੀ ਜੀ, ਨੌਖਾਲ ਚਾਹ ਜੀ, ਬੰਦਾ ਇਸ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਤਰਲੇ ਪਾਵੇ, ਬਾਬਾ ਮਕਬੂਲ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਇਸ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਬੰਦਾ ਤਰਲੇ ਪਾਵੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਸਤਾ ਜੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਬੋਲੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਸਤਾ ਜੇ ਬੀਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ, ਬੰਦਾ ਵਾਰਸਾ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੇ, ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਤਰਲੇ ਨਾ ਲਵੇ। ਆਪਣਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜੀ, ਕੋਈ ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਨਾ ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਆਖਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਖਣਾ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਖਣਾ, ਬਸ ਬੈਠੇ ਜੇ ਤੇ ਕਮਾਲ ਬੈਠੇ ਜੇ। ਜਿਨੀ ਖਬਰ ਨਾ ਹੋ ਅਸ਼ਰਫ ਹੈ ਬਸ ਅਲੀ ਕਸ਼ਹਿਰ, ਜਿਨੀ ਖਬਰ ਨਾ ਹੋ
کوئی بھی دور ہو کتے نہ جف نہیں جاتے. میں بسم اللہ کرا جی, کمال ہو گیا جی. میں صدقے ہوا جی, آؤ جی بسم اللہ کرا جی. یہاں علی یار بہت بڑی مہربانی ہے, اتو ٹرنے. اچھا سید بادشاہ ہو سونا دین اے پیسے سونا دین سونی رین دین دے سونا دین سونی رین دین دے سکون راحت تے چین دین دے یہ بندے تاں وچ بانا بن دل نے پیسے میں کو حسین دین دے. واہ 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 کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیا بات ہے جی. تسی یار کالے نہ پاؤ. بابا محسن کیا جی, اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا. میں تو قصیدہ سنان لگا, قصیدہ تو امام حسین دی شان دا سنان لگا. امام حسین دا ممبر گوائے بھی یہ قصیدہ میں پڑھیا ہے تواڈے نال رائے پنڈ جیے بگے. مینو یاد ہی کوئی نہیں بھائی یہ سانی میں کتنی ایک دفعہ پڑھیا تو انہیں سہدا میرے تو کتنی ایک دفعہ پڑھایا. اگر یہ سانی میں تھوڑے تک پہنچا لیا نا جی تو ہو سکتا ہے کہ مینو شیر پڑھن کی لوڑ ہی نہ پوے. سانی یہ میرا میں سمجھو بھائی ویکھ رہا میری تھوڑے تے نگاہ ہے, تھی تھکے ہوئے کافی سارے ہو. میرا مقصد تمہیں تھکانا نہیں, میں نہ بھی سانی پڑھا نہیں, میں حسین والوں کے دل سے لکھا جا. ٹھیک ہے جی, سلوات ایک ہی پڑھو رل کے پڑھو تو میں سناوا جناب قصیدہ جی. کوئی ساؤنڈ تے کمال چل رہا ہے, یہ ویکو جی کہ سونا ساؤنڈ چل رہا. میرا شہزادہ میں نہ بھائی تو میری تھکاوٹ لا چی ہے, کمال ساؤنڈ چل رہا. مالک تیری زندگی کرے تو انہوں کا بھی انج چلا تو ٹھیک ہے, نہ چلا تو مینو کی ہے. میرا ٹھیک چلتا پیا جی, میں کیوں تیرے نال لڑا. ٹھیک ہے جی, سلوات رل کے پڑھو جی, میں سناوا تمہیں قصیدہ جی. تو سارے عہدے دا تے کمال ہو گیا. برم جن رب دا بچایا بھائی آپ میرا بات سمجھ سر, میرا ویر ہے میرے بعد ہی میں آپ پڑھنا. میرا دل چاہتا ہے میں شان نہیں پڑھا نہیں حسینیوں نے دل میں لکھا جاؤ, مگر شرط ہے تھوڑی توجہ میرے لیے پاس ہوے. آج رات گزر گئی ہے, باقی تھوڑا ٹائم رہ گیا ہے. سارے نارا لا دیے, پہلے بندے تو رہ گیا, آخری بندے تک جو بھی ہاتھ بلند کر کے نارا ہے حیدری. کیا بات ہے, میں بسم اللہ کرا گئے ہو جی. اچھا جلدی آ میں بسم اللہ کرا بابے برار شاہ جی. کمال سریلا سید بابا کیا بات, یہ علی بہت بڑی مہربانی مالک تھوڑی جلدی کرن. شیر پڑھنا ہے
تے وضاحت میں جو ادھے گھنٹے شعر دی کراں پھر میرے پڑھن دا کی فائدہ ہے؟ مسجد نبی توجہ کرنی ہے جی, مسجد نبی سرکار ختمی مرتبہ تے نماز شروع کی تھی حسین مسجد میں. تھانوں گل دی سمجھ آوے, جتھے سمجھ نہ آوے مینوں آکھنا وی سبھی ڈھوڑی کر لا ہے, جتھے تھانوں سمجھ نہ مینوں آکھنا میں اس طرح تہاڈے نال چل پیا. مسجد نبی سرکار ختمی مرتبہ تے نماز شروع کی تھی حسین بادشاہ مسجد میں گیٹ تے آئے اللہ دی کلی رحمت رکھو اے حسین مسجد وچ داخل ہوئے. پہلی رکعت دا پہلا سجدہ حسین نے صفا کراس کرنی شروع کی دیا, پہلی رکعت دا دوسرا سجدہ یا حسین آ کے نامے دی کنڈ تے بہ گئے, حسین بادشاہ نامے دی کنڈ تے بہ گئے. صحابی اس انتظار وچ مدل اللہ دے رسول سجدے کو سر چاوے تے سر چاویے, اللہ دے رسول اس انتظار وچ جدوں مینوں مالک آکھے تے میں سر چاواں تے بے نیاز خالق کے انتظار وچ جدوں حسین مرضی نال لوے تے میں آکھاں کیا بس پیچھے نہیں پیچھے نہیں پیچھے نہیں, رات کافی ہو گئی ہے حسین مرضی نہ لوے تو میں آکھا. نماز ختم ہوئی ہے سرکار ختمی مرتبہ مسجد کی باہر آئے, صحابی کول آ گئے قدم کی ہاتھ لا کے آدر یا نبی اللہ اج تو حسین نال تہاڈی محبت دی حد ہی مک گئی, حسین دی خاطر تسا نماز دا سجدہ بتایا. آواز آندی ہے نہیں او میرے صحابہ یاد رکھنا میں سجدہ نہیں بتایا بلکہ مینوں میرے بے نیاز خالق نے آکھیا ہے میرا سونا اتنے تک سجدے تو سر نہ چاہنا جتنے تک تیری کانڈ تے حسین بیٹھا ہے. شاباش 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 جتنے تک تیری کانڈ تے حسین بیٹھا ہے دنیا محسن تے سارے پیر ہو جی, سلام ہے سارے سارے محسن ہو, مالک تہاڈی دی نہیں کرن. چلو میں بات مکمل کرنی ہے میں
آؤ میں دسا میرا حسین کی شان دا مالک ہے، میرا حسین کیا کر سکتا ہے، کیا فرد ہے، کیا کر سکتا ہے، کیا فرد ہے، جو چاہے وہ کر سکتا ہے، ناممکن ممکن بناون والا حسین، نہ لکھی ہوئی لکھوان والا حسین، بلکہ کیوں نہ خدا دے سب قانون جڑا اپنی مرضی نال تبدیل چا کرے اس نو حسین آکھ دے۔ آؤ میں شیر سناوا کائنات دی قیمت، میرے حسین دی شان کیا، میرے حسین دا مقام کیا ہے، شیر میں پڑھنے توجہ دے کرنی ہے، دوبدے بچا میرا حسین کمال ہو گیا۔ چلا عامر صدیق گل مکمل کر چا، تھوڑے وقت میں زیادہ نہیں پڑھنا، میں کافی سارا پڑھ لیا، میرے بعد بھی ان سمجھو عامر بھائی میرا ویر ہے تے وہ سردار نے میرے برادر شاہ نے انج سمجھو میرے تو دونوں بڑے کمال مالکہ دے مدہ خان نے تے میرے بعد بھی میں آپ ہی پڑھنا ہے، اس واسطے میں بہت زیادہ پڑھ لیا ہے، بس آخر شعر پڑھنا چاہتا ہوں جو کرنی ہے کہنا دی قیمت شعر جناب دے والے پہ کردا ڈھوپ دے بچاوی نہ حسین کرن جی مالک تہاڈیاں زندگی کرن بابا ابرار شاہ جی میں نا اچھا چلو کلے کران گے پھر یہ بھی ایتھے کرن والی نہیں ہے جڑی میں کروں سا اتھے مینوں ملے ہو تے پھر یکدم غائب ہو گئے ہو تاں زیارت کوئی نہیں کرائی تسی چلو ہن تے بیٹھے جے نا اکیلی مولا علی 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 اکیلی مولا علی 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 اکیلی مولا علی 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 اکیلی مولا کچھ گلاں ایسیاں نے جڑیاں بندے نوں یاد ہیں تے بندے جان بوجھ کے بھلے کے پے ہوئے نے میں انہاں نوں چلو گلاں تہانوں تک پہنچاواں گا جے بندے مان لو بھی تے ٹھیک ہے نہ منن تے پھر بھی ٹھیک ہے سارے نوں نعرہ لاویے پہلے منن تو لے کے آخری بندے تک جاویں ہتھ پھڑ کر کے نعرہ ہے ہائے ماری ایمان بھول گئے تو کیویں ایمان
ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਤੂੰ ਅਜੀਬ ਖਜੂਰ ਖਾਣਾ ਹੈ ਤੂੰ ਚੱਕਰ ਵੀ ਸਾਰੇ ਲਾਣਾ ਹੈ ਜ਼ਿਆਰ ਤੋਂ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ ਕਰੇ ਦੀਵਾਰ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਭੁੱਲ ਗਏ ਜੋ ਕਬ ਤੈਨੂੰ ਬੜਾ ਯਾਦ ਹੈ ਅਲੀ ਦਾ ਉੱਠਿਆਣ ਭੁੱਲ ਗਏ ਹਟੇ ਵਾਲਾ ਅਲੀ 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 ਇੱਕ ਵੈਣ ਚਿਹਰੇ ਪੇ ਕੈਦੀਓ ਕੇ ਲਕੀਰੇ ਹੈ ਖੂਨ ਕੀ ਚਿਹਰੇ ਪੇ ਕੈਦੀਓ ਕੇ ਲਕੀਰੇ ਹੈ ਖੂਨ ਕੀ ਤਾਰੀਖ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਰਕਮ ਸ਼ਾਮ ਹੋ ਗਈ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਬਾਬਾ ਇਬਰਾਰ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਭਾਈ ਆਮਿਰ ਅੱਬਾਸ ਜੀ ਸੈਯਦਜ਼ਾਦਾ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਮਿੰਟ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਬਾਬਾ ਬਰਾਰ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਸ ਘਰ ਦੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਾ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਬਿਰਾਦ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖਸੂਸਨ ਬਹਿਣਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਾ ਜੀ ਉਹ ਘਰ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦੀਆਂ ਅਤੇ ਆ ਕੇ ਆਖਦੀਆਂ ਸਾਰੇ ਵੀਰ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਗਏ ਅਏ ਹੁਣ ਅਸਾਂ ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ੇਵਰ ਨਹੀਂ ਪਾਵਣੇ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਿਲਾ ਅਸਾਂ ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ੇਵਰ ਨਹੀਂ ਪਾਵਣੇ ਸਾਨੂੰ ਨਵੇਂ ਜ਼ੇਵਰ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੈਯਦ ਬੈਠੇ ਹੋ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾ ਸੀ ਹਾਏ ਤੂੰ ਕਿੱਥੇ ਕਿਤੇ ਸੈਯਦ ਬੈਠੇ ਨੇ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਨੇ ਚੱਕਬਰ ਦੀ ਹਾਈ ਸ਼ਾਦੀ ਯਾਰਾ ਮੁਹਰਮ ਦਾ ਦਿਨ ਅਕਬਰ ਸੁਰ ਕਾਲੀਨ ਪਿਆ ਸੋਤਾ ਅਕਬਰ ਦੀ ਚਾਰ ਸਾਲ ਦੀ ਮਾਸੂਮ ਸਕੀਨਾ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਆਈ ਜਿੱਥ ਬਿਰਾ ਸੁੱਤਾ ਹੋਇਆ ਕੋ ਲਾ ਕੇ ਖਲੋ ਗਈ ਤੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਅਕਬਰ ਅੱਖ ਬਾਲ ਕੇ ਵੇਖ ਤਾਂ ਸਹੀ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦੇ ਜ਼ੇਵਰ ਵੇਣ ਨੂੰ ਕਿੰਝ ਸੋਹਣੇ ਪੈ ਲੱਗਦੇ ਮੈਂ ਬਿਸਮ ਲੱਗਣਾ ਜੀ ਇਤਨੀ ਕੀ ਦੇਰ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਇੱਕ ਭੈਣ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਹੈ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਆਵਾਂ ਰਾਤ ਕਾਫੀ ਹੋ ਗਈ ਮੇਰਾ ਮਕਸਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥਕਾਵਣਾ ਨਹੀਂ ਸਰ ਸਾਂਗਾ ਤੇ ਸਵਾਰ ਮਸਤੂਰਾ ਮਾਮਲਾ ਤੇ ਸਵਾਰ ਜਿਤਨੇ ਸੈਯਦ ਬੈਠੇ ਦਿਲ ਦੁਖੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਹੈ ਮੁਕੱਦਮੀਨ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜੇ ਪੜ ਗਏ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਂਗਾ ਤੇ ਹਨ ਉਹ ਸੌਖੇ ਹਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਾਮਲਾ ਤੇ ਹਨ ਉਹ ਜੀ ਸੈਯਦ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਆਵਾਂ ਇਹਦੇ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹਾਏ ਕਰਨ ਦਾ ਇਹਦੇ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਜਿਵੇਂ ਆਏ ਕੀਤੀ ਨੇ ਇੱਕ ਵਹਿਣ ਚੱਕ ਕਰਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਪਰਦੇਦਾਰ ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਬੇਣੀ ਸੈਯਦਜ਼ਾਦੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਸੈਣੀ ਸ਼ਾਲਾ ਪੁੱਤਰਾਂ ਅਤੇ ਬਿਰਾਵਾਂ ਦੇ ਮਾਣ ਸਲਾਮਤ ਹੋਣੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆਂ ਜ਼ਖਮੀ ਬੇਣੀ ਦਾ ਆਪਣਾ ਨਸੀਬ ਮੈਨੂੰ ਤਕਰੀਬਨ ਜੀ 13-14 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਸੀਬ ਹੋਇਆ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਿਸ ਵਕਤ ਦਾ ਨਾ ਇਸ ਮਿੰਬਰ ਦਾ ਸ਼ਊਰ ਬੇਦਾਰ ਹੋਇਆ ਹੈ ਮੈਂ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੋਚ ਕੇ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੀ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਜੋ ਮੈਂ ਮਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਾਂ ਬੰਦੇ ਢੇਰ ਰੋਸੇ ਨੂੰ ਕੂਕਾ ਮਾਰ ਕੇ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਾਂ ਅਤੇ ਬੰਦੇ ਆਖੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਸਿੱਧਾ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਜ਼ਾਕਿਰੇ ਨਹੀਂ ਜੀ ਮੇਰੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੇ ਜਿਸ ਵਕਤ ਕਬਰ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਰਾਤ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤਨਹਾ ਮਈਅਤ ਅਤੇ ਤਨਹਾ ਕਬਰ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਆਵੇ ਨੇ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਸਵਾਲ ਵਾਸਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਬਗੈਰ ਸਰ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਉਠੀਵੇ ਤੇ ਇਤਨਾ ਚਾਹ ਕੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਏ ਮੇਰੀਆਂ ਬਹਿਣਾਂ ਦੀਆਂ ਚਾਦਰਾਂ ਤੋਂ ਰੋਂਦਾ ਰਿਹਾ ਹੰਜ ਆ ਗਏ ਜੀ ਇਤਨੀ ਕੁ ਦੇਰ ਲੱਗਦੀ ਏ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਗਵਾ ਨੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੰਜ ਇਹਨਾਂ ਜੀ ਇਹ ਭੇਣ ਦੀ ਹਸਰਤ ਏ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜ਼ਖਮੀ ਭੇਣ ਦੀ ਹਸਰਤ ਏ ਹੰਜ ਤਵੀਲ ਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਭੈਣ ਕਰਾਂ
قافلہ ٹر پیا، کدے وقت ہوئے تم تفصیل نہ سنے سا، قافلہ ٹر پیا کوفہ تو پہلے بابا ابرار شاہ جی ایک منزل ہے جس کا نام ہے اسکلان، اس تو تھوڑا جہا پہلے قافلہ سفر پیا کردا ہی، شمر بے غیرت دی نسل برباد ہوئے سارے کو استلانات، اس بے غیرت نے اپنے اٹھ گھوڑے چھانتے بہائے، خیمے لبائے، سپاہیاں نو آکھیا ٹھنڈے پانی دے مشکیزے لے آؤ، پہلے آپ پیو، پہلے یزیدی فوج نے آپ ٹھنڈے پانی پیتے، وقت انہ اپنے حیوانوں نے ٹھنڈے پانی پیوائے، میں نے عزت حسین دی قسم ہے حیوان ٹھنڈے پانی پیندے رہے تے حسین دی زخمی کرنے والی تسی دیتی رہے، جن کن کے ہاتھ بدس تے رو رو کیا دیا سجادہ ویکھ تو سہی، میں تس کھا گئی یاد میری اڈیاں پانی ہو گئیں، تے بیڑ مر بن گیا، آنکھیں تے میں لازا انہ سپاہیاں تو بولے او ایک جاڑیے جس دے تلے کچھ دیر میں چھان تلے سائی کاٹ لوا، جڑے صاحب اولاد بیٹھے ہو نا جی، میں فطرت دی ایک بات کر کے تے بیان کراں، دعا منگو شالا بے وارث بچے نو کوئی نہ مارے، وارثا لے بچے نو کوئی مارے چاہنا جی، ایک تماچا تو برداشت کر لے سی، بت مارن والے نو آخ سی ایک تماچا مار لیا، ہوں اس جگہ تے کھلو، میں بانج کے ہوں اپنے پیو نو سدے نا، میں چاچے نو سدے سا، میں مامے نو سدے سا، سیدہ اللہ نہ کرے وہ بچہ بے وارث ہوئے نا، انہوں کوئی تماچا چا مارے، رو رو کے آکسی مار تلی ای میرے جو چھڑا میں نالا کوئی نہیں، اور مار تیرا ہاتھ نہ پڑا لئی کوئی نہیں، اے صدقی عمت حسین دی دی کربلا تو لے کے شام تک، جی سیدہ میں بسم اللہ کرم، بابا جی پردیس بڑے سونے لفظ آکھے نے، کربلا تو لے کے شام تک حسین دی دی ہکا گل بھرانو آکھیا سجاد بھیر مر بن جیا، میرے بابے دے قاتل نو آکھ میری بھیر نو ہون منہ تے نہ مارے، میرے رخسار پھٹ گئے، بس جوانو شمرا دا سجاد تیرے پردے دار نو آکھ دکھ تے بہ ونجن، پردے دار دکھ تے بہ گئے، سارے لفظ چھوڑ دیتے نہ پڑھدا، دو منٹ میرے والے پاسے ویکھو، شمر نے معاملہ دی مہار پکڑی، سجاد دے ہاتھ تے رکھی سادہ مہاری، اے او اٹھن جنہاں تے تیرے پردے دار سفر کریں دن، انہاں دی خواب دا بندوبست جانے بابا خالد شاہ جی تے توں جان، سجاد مولا انہاں اٹھا دی مہار پکڑ کے ٹر پئے، قریب جنگل چامل حیواناں دے گل چوں رسیاں جدا کیتیاں تے اپنے گل چ دو پنجے پئے واسطے، حیوانہ دے مخاطب ہوئے تے فرمایا یاد رکھیا ہے زمین اللہ دیئے رزق تو سا اپنے نصیب دا کھاونا ہے، مگر میرے نال وعدہ کرو نقصان کہیں دا نہیں کرنا، میں ہور تماچے نہ برداشت، میں بسم اللہ کرن جی، چلا اپنے کئی گامے چ نہ رو، اتنے کی ہوندی ہے مکان، ہر بندے دی توجہ میرے والے پاسے ہو گئی ہے، کیفیت ہوندی ہے محسوس کرن دا نام ہے مسائل، ہر بندے دی توجہ ہو گئی ہے، بس میں بیان کراں، سجاد مولا نال جنگل وچ حیواناں نوں لے کے آئے، یا ایک ذمہ دار بجدا ہویا تیرے تے میرے امام دے کول آیا، سجاد دے پاسے ڈٹھس راج رونا تے رو رو کے پیدا مسافر پردیسی اللہ راسی، میں اپنی زندگی وچ پہلا بندہ ویکھیا ہے جس دی اکھاں چوں پانی نہیں رات پہ آندی ہے، میں پوچھ سکتا اس مرض دا نام، سیدہ دن مر ویسے برداشت نہ کرے سیدہ دست سید اس مرض دا نام، سیدہ دا اس دا نام ہے غیرت، میں بسم تو سید بیٹھے ہو نا، جا وہ جلدی ہے جتبا بلدی ہے، حسین دا ذکر گواہ نے مصیب، اے فن نہیں اے بیڑ تے برا دے اجڑن دی کہانی ہے،
شریفان دا ذکر ہے, شریف بیان کریں دن تے شریف سن کے رو پوندن. او حضرات دے ٹائم دیاں بہنی نو نار رلا کے مٹیاں تے بہ کے رومن والی قوم شالا اپنے پے غم وچ نہ رووو. مالک سادات دے ویڑے وسدے رکھن, سادات دے دشمن برباد ہون. بس زمیندار نے ہاتھ بدھے تے آکھیا, مسافر میں تیری منت کرے نا, تو اتھو دا نہیں کتھو دور دا محسوس ہونا ہے. اے ویک میرے بدھے ہاتھوں ویخ کے کون پیادا زمیندار کہیں رات رومن والے نو, میرے بدھے ہاتھوں ویخ میں تیری منت کرے نا, جلدی کر اس جنگل نو چھوڑ دے. سجاد فرمائیں دن ہو یا کہ زمیندار آتا ہے, اس جنگل چ ایک شیر ہے جڑا انسان تے حملے کریندا ہے, میں نہیں چاہتا کہ تو بے موت ماریا بنجے. سید زادہ رات بد گئی تیرے تے میرے چوکھے امام دی, تے رو رو کے پیا دل زمیندار تو اپنی جان بچا, میں تا پہلی موت بدا گلے نا میں سر کیوں. بس مک گئی میری پڑھائی جی. زمیندار دے تے امام دے درمیان یہ گلاں پہ ہوندیاں, یا سامنے شیر گاجا مرے نہ ہویا, مٹیاں پٹیندا بھجدا بھجدا انجے امام والے پاسے آیا نا زمیندار دے, مسافر ہلی وقت آئی اپنی جان بچا. امام فرمے دن تو اپنی جان بچا, میں تا موت ودا گلے نا. جوانوں بزرگوں پردے دار میری ماما بینی سیدزادیاں میری سینی شل پتروں تے براما دے مان سلامت ہونے, زمیندار درخت چڑھ گیا, سارا منظر بابا جی ویکھ رہے آئی. جی جی شیر نیڑے آتا گیا نا, شیر دیا گوڈیاں زمین تے لگ دیا گیا, انج امام دے قریب آتا گیا, آدھے امام دے قدم کا بوسا لیا, تیرے تے میرے امام نے شیر دے سر تے پیار دا ہاتھ رکھیا ہے, شیر امام دے قدم چ باندھا گیا ہے. ہوں میرا شہزادہ ویر مالک تیری زندگی کرے, میں تیرے ہاتھ ایک دعا کرے دا پیا, کیونکہ ہر کسی کا اپنا اپنا سلسلہ ہوتا ہے. اگر کہیں ساڈے ذاکر دی وجہ تو تیری دل آزاری ہوئی ہوئے تو میں تیرے تو معافی منگسا. اس دا آواز ودا چا میرا بھائی, کوئی اس دی اتنی ودا چا, میں چاہتا جو اگر کوئی ازادار باہر گلی چی کھلوتا ہے نا, اس تک کہ میرے بہن دی آواز پہنچے, جی آواز پہنچے ہو سکتا ہے ہاں جو نہیں تو ہائے دی خیرات دی شریکوں میں سے. شہزادہ ہی کو بتا مالک تیری زندگی کرے, میں دعا کرنا پیا تیرے حق. شیر نے امام دے کان نال منہ لایا, بابا برار شاہ کوئی گل پوچھی اس, امام فرمایا سچ ہے. سدین شاہ جی شیر زمین تے ٹکر ماری, شیر دی پیشانی پھٹ گئی, تڑپ کے اٹھیا تے امام دے کان نال منہ لایا, امام دی رات ود گئی تے رو رو کے فرمایا دے اے بھی سچ ہے. او میں صدقے ہوا, میں صدقے ہوا, اج واسطے تے نہیں آئے واسطے تے اے بھی سچ ہے. ہن شیر زمین تے اتنیاں ٹکراں ماریاں نا, شیر ویدیا ویدیا تڑپ تڑپ کے مر گیا. میں صدقے ہوا, زمیندار جلدی نال درخت لتھا, میں صدقے ہوا تو ہانج دی خیرات تو تانوں مل گئی ہے نا. زمیندار جلدی نال درخت لتھا, امام دے کول آئے, ایک ودا شہزادہ ایک ودا اس نے امام دے کول آئے, بابا پور شاہ جی امام دے قدمہ تے ہاتھ لائے, اولی اولی آواز دیا دیا مسافر آپ پر تعارف کرا. امام فرمائے دے نہ پوچھ مار ویسے, زمیندار دیا آوازاں دیا مسافر آپ پر دسیا ال رسیا دسان دیے یا امام میں ویکھیا اے جنگل دا حیوان اے جڑا انساناں تے حملے کریا, تیرے قدم چائے ٹکرا مار کے مر گئے. آواز آندی مینوں دسا تو کون اے, آواز آندی زمیندار مینوں گل لا, میں تیرا چوتھا امام سجاد ہوں. اس بارگاہ چ وے کے رومن والی او سجاد نام اے زمیندار قدم شیر تیری گل پوچھیے, امام دی آواز آدھی شیر میرے کان نال مولائے, مینو آتا مولا میں سنیا تیرا بابا کربلا دے میدان چ ماریا گیا, میں آخیا یہ سچ ہے. زمیندار دے مولا یو کیڑی گل آئی جنوں سن کے شیر مر گئے, ہن ہر بندے دا
سر تے ہاتھ آوے امام دی آواز آدی ذمہ دار کفن دا بندوبست کر لے برداشت نہ کرے سیا دے مولا مینو دسا تو صحیح کیڑی گل سر تے شیر مر گئے امام دی آواز آدی ذمہ دار شیر میرے کان نال مولا اے مینو آدا اے مولا جڑا کچھ میں سنیا اے سچے میں آکھے اے سچے She's mine.